कामों में इतनी उलझ गई हूँ ना, इतनी उलझ गई, जहन ना बिल्कुल अजीब सा हुआ है। आज जब स्कूल पहुंची हूँ ना, तो जब स्टेज पे बच्चे आ रहे थे और बार बार मैं करती रही, लेकिन मैं पासवर्ड भूल गई, मुझे याद नहीं आया, बल्कि अभी तक मुझे याद नहीं आया वो इतना वहाँ पे रोना आया। लेकिन मैंने बहुत कंट्रोल किया, मैंने क्या हो गया, मेरे दिमाग ने काम छोड़ दिया, मैं इतनी थक गई हूँ। क्या मैं किस वजह से मेरे साथ ऐसा हो रहा है इतना पुराने जमाने के ब्लॉग्स होते थे, ये जो बहुत पुराने होते थे, वो ऐसे घर बनाने के लिए अच्छा ठीक है। कभी वेरी गुड मॉर्निंग एंड दीस आर द ब्लॉग्स, these are Asian artifacts. वाह माशाल्लाह, इसमें तो बटन भी लगे हुए हैं। अंशिला का मगर असल हो सकता है एक बच्ची का उधर। हाँ वो मैंने देखा है, यहाँ के तो बच्चे गायब हो गए हैं। हम इससे क्या अच्छा जिधर भी देखो you make the great pyramid of Egypt. It is made for Khufu. There is king chamber where the Egyptian place the king coffin. There is queen chamber. साइड पे हो जाओ, बना ली ATM में। ये देखिए, My name is Nurha Jawad. I am Alisha Hamza. And my name is Mahina Sir. And we are all from grade 4 yellow. And I am Farina. वालेकुम सलाम, मेरा बच्चा आ गया। कहाँ थे? मैं इतना ढूंढ रही थी। मैं जा रहा हूँ, अच्छा खेलने। कहाँ जा रहे हो? उधर खेलने दोस्तों के साथ। अच्छा फिर साथ में जाएंगे, ठीक है? तो साइन भी कर सकते हो अगर आप करना चाहो, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप उधर अपना साइन भी कर सकते हो। अच्छा अच्छा, चले ठीक है। इतनी छोटे छोटे बच्चों ने इतनी मेहनत की है। वो देखो लो, इतना सांप भी बनाया हुआ है, देखो इतना बड़ा सांप बनाया हुआ है। कोई साइन अच्छा कर लेती हूँ, थोड़ी सी मैं वीडियो बना लूँ। ग्रुप 2 के हैं, ये कौन सा क्लास है? हाँ ग्रुप 1। इतनी मेहनत की, इतने छोटे छोटे बच्चों ने इतनी प्यारी प्यारी चीज़ें बनाई हुई है। ये 2 हफ्ते लगाया, 2 हफ्ते में बच्चों ने ये सारी चीज़ें बनाई। उससे भी कम टाइम में किया, 2 हफ्तों से कम टाइम में किया। आप लोग तो बड़ी दलेर हो माशाल्लाह से। प्यारी सी बच्ची, और ये इतनी सारी चीज़ें। ये क्या है? हाँ अच्छा अच्छा, नहीं करो हाथ नहीं लगा। What about clip and are they okay? Or can you see through them? Are they see through? Okay, are they absorbent? Can they all absorb? And what about liquids smell? फिनिश मम्मा। हाँ देखिए, यहाँ पर जो बच्चे कर रहे थे, तो मैं भूल गई थी वहाँ पर वीडियो बनाना। चलो आ जाओ, बन गई है पिक्चर आपकी। पीछे से बच्चा आया, उसने देखा क्या, मेरे मम्मा ना इधर साइज था,
ये सीधा उल्टा उल्टा पाओ जाके वापस स्लाइड को इतना तेज भाग के वापस उल्टा स्लाइड को ऊपर उल्टा वापस चढ़ गया। क्यों स्पाइनल के पर मुझे पार पड़ेगी। अच्छा इसलिए उल्टा पाओ वापस स्लाइड के ऊपर चढ़ गया। अच्छा एक तो खाने के लिए थी। नहीं कंटिन्यू नहीं जाते, राइल मुझे ढूंढ रहा होगा। तो देखिए चलो अब बच्चों की थोड़ी सी वीडियो बनाते हैं। चलो ना, राइल वहाँ गया हुआ है। मैं खेल रहा अपने दोस्तों के साथ। चलो ना हम कैंटीन चलते हैं। ये कैंटीन है मनाइल आपका, आप लोग यहाँ पे बैठते हो? कैंटीन ये यहाँ पे छोटे बच्चे बैठते हैं। बड़े बच्चे ये अभी वो अच्छा बड़े बच्चे बैठते, छोटे बच्चों का ना टीचर के साथ आते हैं, इधर नहीं बैठे रहते हैं। अच्छा यहाँ से चीज़ लेती हो रोज़ाना? यहाँ पर बच्चे बैठकर खाना खाते हैं। चले। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे और हम भी अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत से हैं। बस आजकल कुछ जो काम चल रहा है ना घर में, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा मसरूफियत है और अगर थोड़ा बहुत टाइम मिल भी जाता है ना तो इतनी थकान होती है कि दिल ही नहीं करता कि कोई वीडियो बनाओ। हाँ, कुछ क्लिप इकट्ठे की है, जमा की है मैंने, तो सोच रही थी कि आप लोग के साथ शेयर कर लूँ। इतने दिन बीच में गुजर जाते हैं ना कि वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। मुझे तो याद भी नहीं रहता कि कब मैंने पिछली वीडियो अपलोड की थी। फिर कभी कभार मैं कहती हूँ कि चले आज या कल वीडियो अपलोड कर लूँगी। तो बस इसी तरह चलता है। इंशाल्लाह ताला जैसे ही काम मुकम्मल हो जाता है तो कोशिश करूँगी कि रोज़ रोज़ जो है ना वीडियो बनाने की, अपलोड करने की कोशिश करूँगी। बस थोड़ा सा काम रह गया, काफ़ी सारा तो हो गया। भाग दौड़ में लगे हुए हैं, कभी इधर कभी उधर, और कभी काम के लिए किसी को घर बुलाना पड़ जाता है, कभी किसी काम के लिए जाना। आज भी मतलब स्कूल के लिए भी कुछ ना कुछ, रोज़ का कुछ ना कुछ ना नया काम होता है। तो आज भी बुलाया था, स्कूल गई थी मैं। कल फिर स्कूल में बच्चों की पार्टी है। मतलब बाकी काम तो होती है, लेकिन जब स्कूल का भी आ जाते हैं ना बीच में तो काम मेरे बढ़ जाते हैं। तो बस अभी सोच रही थी, बैठी हुई थी, अभी नमाज़ पढ़ी है मैंने, तो मैंने सोचा चले मैं छोटी सी वीडियो बना लेती हूँ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लेती हूँ। और काफ़ी सारे मैसेजेस मुझे आ रहे हैं व्हाट्सएप पर भी और कमेंट में भी। मेरे फ्रेंड्स मुझे कह रहे हैं कि वीडियो अपलोड कर लिया करो, चाहे छोटी सी क्यों ना हो लेकिन कर लिया करो। तो मुझे खुशी होती है बहुत ज़्यादा। हाँ, अल्लाह आप सबको खुश रखे कि ये आप सबका प्यार है। मैं कोशिश कर रही हूँ जैसे ही ये काम मुकम्मल हो जाता है ना तो तब मैं कोशिश करूँगी कि टाइम निकाल कर मैं वीडियो रोज़ की रोज़ हो, रोज़ ना भी हो ना तो दूसरे तीसरे दिन में अपलोड कर लिया करूँगी। तो फिर काफ़ी आसानी हो जाएंगी। आज मतलब रोज़ का यही होता है, सुबह सवेरे उठ जाते हैं, काम कर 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 के इतने थक जाते हैं, रात को बिस्तर पे जाते हैं। तो बस शुक्र अदा करती हूँ अल्लाह का कि अल्लाह का शुक्र है ये रात है जिसमें हम आराम कर लेते हैं। तो मैं जब स्कूल गई थी ना, आजकल कामों में इतनी उलझ गई हूँ ना, इतनी उलझ गई हूँ। एक मैं काम में लगी हुई होती हूँ, दूसरे के बारे में सोच रही होती हूँ और मतलब जहन ना बिल्कुल अजीब सा हुआ है। आज भी ऐसा ही हुआ कि मैं जब स्कूल पहुंची हूँ ना तो जब स्टेज पे बच्चे आ रहे थे और बच्चों की मतलब लोग वीडियोस वगैरह भी बना रहे थे, तो मैंने भी सोचा कि चले मैं भी बना लेती हूँ वीडियो। तो जैसे मैंने मोबाइल निकाला ना तो मैं जो पासवर्ड उसके ऊपर था, जब से मैंने मोबाइल लिया तब का एक ही पासवर्ड है जो सब बच्चों को पता है, सबको। मैं जहाँ भी जाती हूँ मैं मैके में जाती हूँ, मेरे भाई, मेरे भतीजे, मेरे बहनें, मेरे सबको, मतलब मेरे भाभीयों को सबको पासवर्ड पता होता है। तो वही मेरा पुराना पासवर्ड चलता रहता है। और पहले तो खैर मैं मोबाइल पर लगाती भी नहीं थी, लेकिन एक दिन मुझे किसी ने मशवरा दिया कि अगर तुम्हारा मोबाइल गुम हो जाता है तो पासवर्ड होना चाहिए। तो उसके बाद ना मैंने लगा दिया था पासवर्ड और वही एक पासवर्ड है। अच्छा, आज जब मैं गई हूँ ना, जब मैं वीडियो बनाने के लिए मैंने मोबाइल निकाला
اور میں نے پاسورڈ ڈائل کیا تو میں نے غلط ڈائل کر دیا. پھر میں نے سوچا کہ یہ کیسے، میں سوچنے لگی کہ کیا پاسورڈ ہے، لیکن میں بھول گئی، مجھے یاد نہیں آیا. پھر میں نے ٹرائی کیا دوبارہ، پھر میں نے غلط ڈال دیا. میں بار بار کوشش کر رہی تھی، پھر اس پر وہ آ جاتا ہے نا، ٹائم آ جاتا ہے کہ نہیں اتنے ٹائم بات کر سکتی ہو، ٹرائی کر سکتی ہو، ابھی نہیں کر سکتی. تو پھر میں انتظار کرنے لگ گئی ہوں کہ چلے یہ کھل جائے. تو پھر میں نے لیکن بار بار میں کرتی رہی، لیکن میں پاسورڈ بھول گئی، مجھے یاد نہیں آیا، بلکہ ابھی تک مجھے یاد نہیں آیا وہ پاسورڈ. پھر میں درمیان میں سے اٹھ گئی ہوں اور میں چلی گئی ہوں مناہل کے پاس. مناہل کے ٹیچر کو میں نے کہا کہ آپ مناہل کو بلائے. پھر کافی دیر میں مناہل کا انتظار کر رہی تھی، کیونکہ کافی سارے لوگ آئے ہوئے تھے بچوں کے، تو اس لیے مجھے مناہل کہیں نظر نہیں آ رہی تھی. اور پھر میں مناہل آئی ہے میرے پاس، تو مناہل سے میں نے کہا کہ مجھے نا پاسورڈ جو مجھے موبائل کھول کے دے دو. تو اس نے مجھے کھول لیا. پھر اس کے بعد نا مجھے اتنا وہاں پہ رونا آیا، لیکن میں نے بہت کنٹرول کیا، میں نے ورڈ کنٹرول کیا. میں نے کہا میرا دماغ خراب ہو گیا، مجھے کیا ہو گیا، میرے دماغ نے کام چھوڑ دیا. میں اتنی تک گئی ہوں، کیا میں کس وجہ سے میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. اتنا پرانا پاسورڈ کبھی زندگی میں میرے ساتھ ایسا نہیں ہوا. تو پھر نا میں نے کچھ نہیں کہا، لیکن میں نے پھر بھی کوشش کی اور اس نے میرے سامنے ڈائل کیا، لیکن مجھے یاد نہیں آیا. پھر بعد میں جب ساری چیزیں ختم ہو گئی تو اس کے بعد مناہل میرے ساتھ تھی، مجھے سارے ٹیچر سے ملوایا، سر سے ملوایا سارا. تو سب سے میں ملتی رہی ہوں. اور بیچ میں جب میں موبائل نکالتی تھی تو میں مناہل سے کہتی تھی کہ پاسورڈ ڈائل کر دو، تو وہ کرتی تھی، میں دیکھتی تھی. مجھے پھر بھی ذہن میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کون سے اس نے ڈالے. پھر میں بچوں کے ساتھ ہی آ گئی ہوں، بچوں کی گاڑی میں، بچوں کی چھٹی ہو گئی تو بچوں کے ساتھ ہی میں آ گئی ہوں گھر. جیسے میں گھر کے اندر داخل ہو گئی ہوں تو اتنا مجھے رونا تو مجھے آ رہا تھا شروع سے ہی، لیکن میں نے اپنے آپ کو اتنا کنٹرول کیا ہوا تھا کہ اب نا اسکول میں ٹیچرز ہے، بچوں کے پیرنٹس ہے، بچے ہے، تو سارے بچے اور لوگ کیا سوچیں گے کہ کس وجہ سے یہ رو رہی. میں نے بہت مشکل سے اپنے آپ کو کنٹرول کیا. تو جیسے میں گھر کے اندر داخل ہوئی ہوں تو مجھ سے بچوں نے پوچھا کہ مما آپ پاسورڈ بھول گئی ہیں. بس جو رونا میں نے کنٹرول کیا تھا فوراً سے رونا شروع ہو گیا. میں بچوں کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی، میں کوشش کر رہی تھی کہ میں نہ رو، لیکن جیسے مجھ سے پوچھا نا تو بس فوراً سے نا میں رونا شروع ہو گئی ہوں. اور بچوں نے کہا کہ مما کیا ہو گیا کیا ہو گیا کیا ہو گیا، اور میں بات ہی نہیں کر سکتی تھی. اور میں ڈر گئی، میں بہت زیادہ ڈر گئی کہ مجھے کیا ہو گیا. مطلب میں اتنی تک گئی ہوں، میرا دماغ اتنا تک گیا کہ میں پاسورڈ بھول گئی ہوں. ابھی بچے چلے گئے ہیں، ٹیوشن گئے ہوئے ہیں، اور میں ابھی نماز پڑھی ہے میں نے عصر کی، تو میں یہاں اوپر آ گئی ہوں. میں نے سوچا چلے میں اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی بات کر لوں، بات چیت تھوڑی سی کر لوں. تو میں ابھی بس دعا بھی مانگ رہی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ پتہ نہیں آگے زندگی میں کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا، مجھے تو نہیں پتہ، اللہ کو بہتر معلوم ہے. لیکن ابھی جو میرے ساتھ ہو رہا ہے، ابھی بھی میرے پاس یہ موبائل ہے. موبائل میں نے تو مجھے ابھی بھی اس کا نہیں پتہ، پاسورڈ ذہن میں نہیں آ رہا، یاد نہیں آ رہا. کبھی سوچا نہیں تھا کہ زندگی میں ایسے بھی حالات ہو جائیں گے، یہ سب بھی ہو جائے گا. کل بھی میں بچوں کے اسکول گئی تھی، آج بھی میں بچوں کے اسکول گئی ہوں. تو کل جب گئی تھی تو ان کے بچوں کے جو پرنسپل ہے ان سے ملی تھی، مجھے بہت ضروری کام تھا ان سے، تو ان سے ملی تھی. آج تو اسکول والوں نے خود بلایا تھا، تو بس اس وجہ سے گئی تھی. بچوں کی طرف دیکھتی ہوں تو بچوں کی وجہ سے پریشان ہو جاتی ہوں. پھر اپنے کام جو ہوتے ہیں اسی کی طرف جو ہے نا، کبھی ادھر کام والے آتے ہیں ان کے ساتھ بھی بات چیت کرنی ہوتی ہے، کبھی کسی کام کے سلسلے میں باہر جانا پڑ جاتا ہے. بچوں کی طرف بھی دیکھتی رہتی ہوں، بچوں کو بھی خوش رکھنا ہے، بچوں کے سامنے پریشان نہیں ہونا. بچوں کو تب سے نا جب میں گھر آئی ہوں پھر میں نے کھانا بنایا، بچوں کو کھانا دیا، اور سر میں بہت درد ہوا. تب سے میرے سر میں بہت شدید درد ہے. چائے بھی بنائی ہے، چائے پی لی ہے میں نے، بچوں کو بھی دی ہے، بچوں کو ٹیوشن بھیج دیا میں نے، لیکن میرے سر کا درد ٹھیک نہیں ہو رہا. اب
وہ جو پاسورڈ میں بھول گئی ہوں نا، اسی کی وجہ سے نا وہ بات میرے ذہن سے نہیں نکل رہی کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا. میں کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ نہیں پریشان نہیں رہنا چاہیے، ٹینشن نہیں لینی چاہیے، تو صحیح کہتے ہیں، لیکن اپنے بس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. جب آپ کی زندگی میں ایسا کوئی بندہ ہو نا کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ اگر مجھے کوئی ضرورت پڑ جاتی ہے، اگر کوئی کام بگڑ جائے تو وہ ہے سنبھالنے کے لیے، یا وہ میں کسی کو اگر آواز دوں تو وہ آ جائے گا، یا میرا کوئی کام ہے، یا مجھے کوئی مشورہ چاہیے، یا مجھے کوئی بھی اگر کام خراب ہو جاتا ہے یا کچھ بھی، تو چلے کوئی سنبھالنے والا ہے. تو میری زندگی میں ایسا کوئی بھی نہیں ہے. 2 چھوٹے بچے ہیں جن کو میں سنبھال رہی ہوں، اور اپنے لیے بس اللہ سے دعا کرتی ہوں، اللہ کا ایک سہارا ہے. تو بس شاید اس وجہ سے نا یہ ساری چیزوں میں نا، صبح بھی شاید بہت تک گئی تھی نا صبح، تو شاید اس وجہ سے ایسا میرے ساتھ ہوا. جب میں صبح اٹھی ہوں نا، سب سے پہلے نماز پڑھی ہے، اس کے بعد ناشتہ بنایا ہے، بچوں کے لیے لنچ بنا دیا، لنچ ہے، یہ بچے چلے گئے نا اسکول، تو میں نے مشین لگا لی ہے کیونکہ مجھے اسکول بھی جانا تھا، اور مجھے پارسل بھی پوسٹ آفس لے کے جانے تھے. تو کچھ پارسل میں نے رات کو پیک کر دی تھی اور کچھ میں نے صبح پیک کرنے تھے، تو وہ بھی تھا. پھر میں نے نیچے میں واپس آ گئی ہوں، پھر میں نے برتن دھوئے، کچن کی صفائی کی ہے، اور اس کے بعد میں باہر جو وہ کام ہوا تھا نا، تو اتنی مٹی پڑی ہوئی تھی، تو سارے میں نے نا موٹر لگا کے تو سارے میں نے صفائی کی ہے. اور پھر اس کے بعد نا میں نے کپڑے چینج کیے، میرے سارے کپڑے بہت گیلے ہوئے تھے، تو سارے میں نے پھر میں نے کپڑے چینج کیے، اور اس کے بعد میں تیار ہوئی ہوں. پھر میں نے سارے پارسل اٹھائے اور میں پوسٹ آفس چلی گئی ہوں. مجھے اسکول پہنچنا تھا 11:30 بجے، اور میں 11 بجے گھر سے نکلی ہوں تاکہ میں 11:30 بجے پہنچ جاؤں. لیکن میں جب پوسٹ آفس گئی ہوں نا، تو وہاں پر مجھے کافی دیر ہو گئی، میں 12 بجے پہنچی ہوں اسکول. اس کے بعد وہاں پر جیسے میں بیٹھی ہوں اور میں نے موبائل نکالا تو میں پاسورڈ بھول گئی. اور پاسورڈ کیا بھولی ہوں کہ میری ٹینشن اتنی بڑھ گئی، میں اتنی پریشان ہو گئی ہوں، میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی ہوں. مطلب اتنی زیادہ میں نے کام کی، اس کی وجہ سے مجھے تکن اتنی محسوس نہیں ہوئی جتنی اس چھوٹی سی بات سے کہ میں پاسورڈ بھول گئی ہوں. تو بس اس وجہ سے نا تھوڑی سی ڈسٹرب ہو گئی ہوں. اور ابھی انشاءاللہ تعالی کام بس تھوڑا ہی رہ گیا، کافی ساری چیزیں تیار ہو گئی ہے الحمدللہ. ابھی تھوڑا کام رہتا ہے اور زیادہ ہو چکا ہے. تو جب اوپننگ ہوگی اور کافی ساری چیزیں جو ہے نا لے کے آئی ہوں، ان چیزوں کی بھی میں نے ویڈیو بنانی ہے. اور آپ سب کے دعائیں میرے ساتھ ہے، آپ سب میرے لیے اور میرے بچوں کے لیے دعا کیا کرے. اور میری دعائیں تو آپ سب کے لیے ہی ہے. میں نے تو ہمیشہ دعا ہوتی ہے کہ مجھے سپورٹ کرنے والے اور میری خوشی میں خوش ہونے والے اور میرا اچھا چاہنے والے کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ خوشیاں دے، اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہمیشہ میری یہی دعا ہوتی ہے. اور چلے ویڈیو میرے خیال سے تھوڑی زیادہ لمبی ہو گئی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں کوشش کروں گی جلدی اپلوڈ کروں. ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. اللہ حافظ.